आज की वीडियो में क्या क्या है आप सबसे पहले यह मुलाहिजा कीजिए। 12वीं खूबी कफायशारी। कफायशारी भी अक्लमंद बीवियों की निशानियों में से एक निशानी है। समझदार खवातीन शोहर की आमदनी और घर के अखराजात में तवाज़ुन रखती हैं। 15वीं खूबी खाने में शोहर की पसंद का ख्याल रखना। हिंदी जुबान की एक पुरानी कहावत है, शोहर के दिल तक पहुंचने का रास्ता मैदे में से होकर गुजरता है। 18वीं खूबी काम पर जाने की तैयारी में शोहर की मदद करना। 20वीं खूबी बार बार मेके जाने की जिद ना करना। एक समझदार बीवी हमेशा अपने घर पर तवज्जो देने और इसे संवारने की कोशिश करती रहती है। 23वीं खूबी फजूल किस्म की फरमाइशें न करना। समझदार बीवी आए दिन शोहर से नई नई फरमाइशें नहीं करते। 24वीं खूबी घर के माहौल को पुरसुकून रखने की कोशिश करना। मैं हूं जावेद चौधरी और आप देख रहे हैं माइंड चेंजर। हमारे साथ एक साल में 10 लाख लोग जुड़ चुके हैं। अगर आप इनमें शामिल नहीं हैं तो आप इस सुर्ख निशान को टच करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटी के इस निशान को भी हल्का सा पुश कर दीजिए। मुझे यकीन है आपका यह फैसला आपका मुकद्दर बदल देगा। आपने हमारी पिछली वीडियो में अच्छी बीवी की 10 खुसूसियात मुलाहिजा की थी। आज हम अगली 15 खुसूसियात भी पेश कर रहे हैं। हमारा नंबर 11 से स्टार्ट होगा, लिहाजा अच्छी बीवी की 11वीं खूबी शक ना करना। शक दुनिया का सबसे बड़ा मर्ज, सबसे बड़ा फसाद होता है। यह हमेशा घरों और रिश्तों को तबाह कर देता है। एक अक्लमंद बीवी अपने शौहर पर शक नहीं करती। यह बिला वजह अपने अंदर शुकूक और शुबहात भी पैदा नहीं होने देती। आप अगर सारा दिन खामद का पीछा करती रहेंगी, खुद सोचिए, तो फिर आपका घर कैसे चलेगा। लिहाजा शक को करीब ना आने दें, आपका घर हमेशा आबाद रहेगा। 12वीं खूबी कफायशारी। कफायशारी भी अक्लमंद बीवियों की निशानियों में से एक निशानी है। समझदार खवातीन शोहर की आमदनी और घर के अखराजात में तवाज़ुन रखती हैं। ये गैर जरूरी अखराजात को कंट्रोल करने की कोशिश करती है। ये टेक्निक खानदान के माली वसाइल बढ़ा देती है। आप अगर इस टेक्निक को समझना चाहते हैं तो आप हमारी ये वीडियो भी मुलाहिजा कर सकते हैं। 13वीं खूबी आजिज़ी और इंकिसारी। एक अच्छी और समझदार बीवी बात बात पर मूड ऑफ नहीं करती। ये बिला वजह नखरे में भी नहीं रहती और खुद को ऊंचे दर्जे की मखलूक भी नहीं समझती। अपने आप को नॉर्मल इंसान समझना, यकीन कीजिए यह रवैया आहिस्ता आहिस्ता शोहर के दिल में बीवी की अहमियत को बढ़ा देता है। शोहर अपनी बीवी की इज्जत करता है और यह कभी इससे बेजार नहीं होता। 14वीं खूबी शोहर की हौसला अफजाई करना। मर्दों को हमेशा थपकी चाहिए होती है और यह एक अक्लमंद बीवी हमेशा अपने शोहर की कामयाबी पर उसे थपकी देती रहती है। यह उसकी हौसला अफजाई करती है। हमारे इस माशरे में जहां हर इंसान को कदम कदम पर हौसला शिकनी और दूसरों के मनफी रवैयों का सामना करना पड़ता है, आप यकीन कीजिए वहां बीवी की तरफ से हौसला अफजाई के 2 बोल शोहर के लिए बड़ी अहमियत रखते हैं और आप ये 2 बोल बोलती रहा करें। 15वीं खूबी खाने में शोहर की पसंद का ख्याल रखना। हिंदी जुबान की एक पुरानी कहावत है, शोहर के दिल तक पहुंचने का रास्ता मैदे में से होकर गुजरता है। लिहाजा शोहर की पसंद के मुताबिक खाना बनाना रिश्ते को मजबूत और खुशगवार बना देता है। बाशऊर बीवी खाने पीने के मामले में शोहर की पसंद और नापसंद का हमेशा ख्याल रखती है। इससे भी घर का माहौल अच्छा रहता है। 16वीं खूबी घर का बजट बनाना। एक अक्लमंद खातून हमेशा घर का बजट बनाने में शोहर की मदद करती है। घर के अखराजात हमेशा अपने कंट्रोल में रखती है। यह मुश्किल वक्त के लिए सेविंग भी करती है। यह जानती है कि सेविंग हुआ कितनी ही कम क्यों ना हो, यह हमेशा किसी न किसी बड़ी परेशानी से बचाती है। चुनांचे सेविंग करें, यह आप और आपके खानदान को बचा लेगी। 17वीं खूबी शोहर के जाती इस्तेमाल की चीजों का ख्याल रखना। एक अच्छी बीवी हमेशा शोहर के जाती इस्तेमाल की चीजों का ख्याल रखती है और यह इन्हें हमेशा मुनासिब जगह पर रखती है ताकि शोहर को जरूरत के वक्त यह तलाश ना करनी पड़े। 18वीं खूबी काम पर जाने की तैयारी में शोहर की मदद करना। मुलाजमत पर यह किसी भी अहम काम के सिलसिले में घर से बाहर जाते हुए शोहर की तैयारी में मदद करना एक छोटा सा अमल होता है, लेकिन आप यकीन कीजिए यह छोटा सा अमल रिश्ते को मजबूत बनाने में बहुत अहम किरदार अदा करता है। लिहाजा एक अक्लमंद बीवी कामत को तैयारी में हमेशा मदद देती है। 19वीं खूबी दूसरे लोगों के सामने शोहर की इज्जत करना। एक समझदार बीवी
دوسرے لوگوں کے سامنے ہمیشہ اپنے شوہر کی عزت کا خیال رکھتی ہے. یہ لوگوں کے سامنے خامد سے بحث نہیں کرتے. اسے اگر اعتراض بھی ہو تو یہ وہ اعتراض تنہائی میں کرتی ہے, لوگوں کے سامنے شوہر سے نہیں الجھتی. بیوی کا یہ رویہ بھی یقین کیجئے رشتے کی مضبوطی کا سبب بنتا ہے. 20ویں خوبی, بار بار میکے جانے کی ضد نہ کرنا. ایک سمجھدار بیوی ہمیشہ اپنے گھر پر توجہ دینے اور اسے سنوارنے کی کوشش کرتی رہتی ہے. یہ بار بار ماں باپ کے گھر نہیں جاتی, کیونکہ اگر بیوی کی گھر سے غیر حاضری ایک حد سے بڑھ جائے گی تو گھر محض ایک مکان بن کر رہ جائے گا, یہ گھر نہیں رہے گا, اور یوں میاں بیوی کا رشتہ کمزور پڑنا شروع ہو جائے گا. لہذا ایک عقل مند بیوی بار بار میکے جانے کی ضد نہیں کرتی. میں یہاں پہ آپ کو چند لمحوں کے لیے روکوں گا. انسان اور جانور میں 3 بڑے فرق ہوتے ہیں. ہم اپنی دونوں ٹانگوں پر سیدھے کھڑے ہو سکتے ہیں, جبکہ جانوروں کی ریڑھ کی ہڈی یو شکل میں ہوتی ہے, یہ سیدھے نہیں ہو سکتے. دوسرا, جانور سیولائزڈ نہیں ہوتے, یہ پکا کر کھاتے ہیں اور نہ کپڑے پہنتے, جبکہ ہم سوشل اور سیولائزڈ ہیں. ہم پکا کر کھاتے ہیں, صاف ستھرے رہتے ہیں, کپڑا بن کر اور سی کر پہنتے ہیں, اور مکان بنا کر اس میں رہتے ہیں. اور تیسرا فرق, ہم اپنی زبان سے کمیونیکیٹ کرتے ہیں. ہمارے پاس لفظ ہیں, جبکہ جانور بول نہیں سکتے, ان کے منہ سے صرف ساؤنڈز نکلتی ہیں. میں اس تیسرے فرق, اس تیسری خوبی کو اہم ترین سمجھتا ہوں. آپ اگر اچھے کمیونیکیٹر ہیں, آپ کو اگر بولنا آتا ہے, تو پھر یہ ساری دنیا آپ کی ہے. آپ پھر اچھے ٹیچر بھی ہیں, اچھے ٹرینر بھی ہیں, اچھے بیٹے اور اچھی بیٹی بھی ہیں. آپ اچھی ماں, اچھے باپ, اچھے بھائی اور اچھی بہن بھی ہیں. آپ پھر اچھے ڈاکٹر, اچھے انجینئر, اچھے وکیل, اچھے بزنس مین, اچھے مبلغ, اچھے عالم دین, اچھے دکاندار, اچھے کک اور اچھے مکینک بھی ہیں. آپ یہ یاد رکھیں کہ ہم انسان اپنے لفظوں, اپنی زبان کی کمائی کھاتے ہیں. آپ کو اپنی زبان پر جتنا عبور, جتنا کنٹرول ہے, آپ جتنا اچھا بولنا جانتے ہیں, آپ زندگی میں اتنے ہی کامیاب ہوتے ہیں. اور انسان کو کیسے بولنا چاہیے, اس کی صرف چند ٹیکنیکس ہیں. آپ اگر یہ سیکھ لیں تو آپ کی عملی اور پریکٹیکل زندگی آسان ہو جائے گی. ہم 21 مارچ کو ملتان میں کمیونیکیشن, سیلز, کانفیڈنس اور ٹریننگ ٹیکنیکس پر فل ڈے سیشن کر رہے ہیں. آپ ان نمبروں پر رابطہ کر کے اپنی سیٹ ریزرو کروا سکتے ہیں. تو ملیے ہم سے 21 مارچ کو ملتان میں. ہم دوبارہ اپنی سٹوری کی طرف واپس آتے ہیں. 21ویں خوبی, فضول کاموں میں وقت ضائع نہ کرنا. ایک سمجھدار بیوی کی اہم نشانی یہ بھی ہے کہ یہ اپنا بہت سا وقت فضول کاموں میں ضائع نہیں کرتی. یہ دیر تک ٹی وی دیکھنے اور کمپیوٹر یا موبائل پر وقت ضائع کرنے کی بجائے اپنا وقت پازیٹیو کاموں میں صرف کرتی ہے. یہ ہمیشہ بچوں, گھر اور کچن میں مصروف نظر آتی ہے. 22ویں خوبی, شوہر کے آتے ہی موڈ کو خوشگوار کر لینا. ایک سمجھدار خاتون غصے اور ناراضگی کو اپنا ٹریڈ مارک بنانے کی بجائے گھر کے معاملات کو ہینڈل کرنے کی کوشش کرتی ہے. یہ اگر تھکی ہاری ہوئی بھی ہو تو بھی یہ شوہر کی گھر واپسی پر اپنا موڈ خوشگوار بنا لیتی ہے. یقین کیجئے یہ رویہ گھر کے ماحول کو خوشگوار بنا دیتا ہے اور شوہر کے دل میں بیوی کی عزت بڑھ جاتی ہے. 23ویں خوبی, فضول قسم کی فرمائشیں نہ کرنا. سمجھدار بیوی آئے دن شوہر سے نئی فرمائشیں نہیں کرتے. پاکستان جیسے ملک میں جہاں ہمارے گھروں میں انتہائی ضرورتوں کے لیے بھی وسائل کم پڑ جاتے ہیں, وہاں ہر سال نیا موبائل, نئے زیور اور ہر ہفتے کپڑوں کے لیے رقم کہاں سے آئے گی. لہذا خواہشوں کا بوجھ ایک حساس اور ذمہ دار شوہر کے اندر احساس کمتری پیدا کر دیتا ہے. یہ ذہنی مریض بن جاتا ہے. چنانچہ ایک اچھی بیوی کی یہ نشانی ہوتی ہے کہ یہ اپنے شوہر سے بلا وجہ فرمائشیں نہیں کرتی, یہ اس کے حالات سے واقف ہوتی ہے. 24ویں خوبی, گھر کے ماحول کو پرسکون رکھنے کی کوشش کرنا. ایک سمجھدار بیوی گھر کے ماحول میں بہتری لانے اور اسے پرسکون بنانے کی کوشش کرتی ہے. ایسی خواتین کا اپنے بچوں پر کنٹرول ہوتا ہے.
یہ شوہر کے آرام کے اوقات میں، گھر پر مہمانوں کے آنے اور دوسرے اہم ایشوز پر بچوں کے لڑائی جھگڑوں کو کنٹرول میں رکھتی ہیں۔ یہ رویہ بھی شوہر اور اس کے سسرال کا دل جیت لیتا ہے۔ اور 25ویں خوبی، شوہر کو کم آمدنی کے تانے نہ دینا۔ شوہر کی آمدنی اگر کم ہے تو اکثر بیویاں شوہر کی حوصلہ افزائی کرنے اور آمدنی کے مطابق بجٹ بنانے کی بجائے شوہر کو کم آمدنی کے تانے دینا شروع کر دیتی ہیں، جبکہ ایک سمجھدار بیوی کبھی شوہر کو کم آمدنی کا تانا نہیں دیتی۔ اس کو ہمیشہ اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ اس کے تانوں سے آمدنی نہیں بڑھے گی، لیکن دلوں اور ذہنوں میں فاصلے ضرور پڑ جائیں گے، چنانچہ یہ تانے نہیں دیتی۔ آپ نے ہماری 2 ویڈیوز میں اچھی بیوی کی 25 خصوصیات ملاحظہ کی۔ ہم اگلی ویڈیوز میں باقی 25 خصوصیات بھی آپ کے سامنے رکھ دیں گے، لیکن اس سے پہلے اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ اسے کسی نہ کسی کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا۔ یہ انشاءاللہ کسی نہ کسی کا مائنڈ اور پھر مقدر ضرور چینج کرے گی۔